کرٹیکل پیشنٹ آیا فرام نورا ہاسپٹل. آیا تو ڈاکٹرز نے ایک دم بےچاروں نے کاروائی کی اور اس کو وینٹیلیٹر پہ ڈال دیا. تو وینٹیلیٹر پہ وہ پیشنٹ رہا کافی دیر. پھر اس کے بعد جب پیشنٹ کی ڈیتھ ہوئی تو اٹینڈنٹ مجھے بولتے ہیں کہ یہ جی ڈیو ٹو نیگلیجنس آف ڈاکٹرز ہوا ہے, یہ جی پیشنٹ کو برن انجری ہوئی ہیں. تو ہمارا نیکو ایریا جو ہے نا جی, اس کا ایمبیڈ ٹیمپریچر جو ہے دیٹ از مینٹینڈ بائی اے سیز اینڈ بائی وارمرز. وہ جس پہ وہ کرپ پہ بچہ تھا وہاں دو بچے اور بھی ہیں, اتنا رش ہے جس میں جو ریفرل جو کیسز آ رہے ہیں, تو وہ ان کو تو پرابلم ہو جاتی نا اگر اس کو ہوئی ہے. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ہائیڈ اینی تھنگ اف اے نیگلیجنس از آن دا پارٹ آف ڈاکٹرز کہ انہوں نے جی بلوور لیا ہے اور سسٹرز اور ہیں, دا ایکشن ول بی ٹیکن. مطلب دوہل مطلب امس بچن چھس گسا بچ بالکل ٹھیک حظ شامس سوز بہ اور اچھ وچھان بہ بچ اس ٹوٹل دودمت حظ مطلب امس چھ مطلب یہ کس ام خرچ کس حظ چھ امس امس چھ ٹوٹل مطلب اچھ نہ رودمت حظ خدا سن نو ورے کہین حظ مطلب بس بچس سی بچ مطلب نٹ ٹھٹ حس گلوا بس ان وانا دس تہ چھو زولمت یہ مود ام چھ مے ونان حظ اور دپان چھ ڈاکٹر چھ کا ژکین ڈاکٹر چھ اس.